अस्सलाम वालेकुम। आप सुन रहे हैं अख्तर सिद्दीकी न्यूज़। आज बड़ी खबरें हैं और ऐसी खबरें हैं कि जिनको आप जब तक मुकम्मल वीडियो नहीं देखेंगे आपको जो है उनकी समझ नहीं आ सकेगी। और इतनी बड़ी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि इस वक्त अब तक किसी यूट्यूबर ने, किसी चैनल ने, किसी वेबसाइट से आपको नहीं मिलेगी। दावे के साथ कह रहा हूँ, इमरान खान साहब ने राजदारी बरतनी शुरू कर दी है और सिर्फ 3 रहनुमाओं तक महदूद हो गए हैं। वो 3 रहनुमा कौन है और उनका कहाँ से ताल्लुक है और ये राजदारी की ज़रूरत क्यों पेश आई। उसके साथ साथ जो है 72 घंटों से इमरान खान साहब के साथ कौन सी शख्सियात जो है वो मुलाकातें करती रही हैं, जिसकी वजह से समझ नहीं आ रही थी इंतज़ामिया को भी और बाहर रहने वाले लोगों को भी और ख़ुद पीटीआई के रहनुमाओं को भी कि इमरान खान साहब कहाँ मौजूद थे, किधर गए हुए थे, बीमार थे, क्या थे। ये सारी सूरत हाल जो है उस हवाले से आज बात करेंगे। उसके साथ साथ आईनी बेंच जो सुप्रीम कोर्ट में कई आईनी मुकदमात की समाअत कर रहा है, एक ऐसा मुकदमा भी आया कि उसको सुनते हुए आईनी बेंच के भी पांव जो है वो जलने लगे हैं। तो वो मुकदमा कौन सा है उसके हवाले से भी बात करेंगे। ऑडियो लीक्स कमीशन केस में जो है मामला हुकूमत की सवाबदीद पर क्यों छोड़ दिया गया है और उस वाले से क्या जो है आज पेशरफ्त हुई है। उसके साथ साथ 11 साल से जेर इल्तवा इतना बड़ा केस एक बार फिर इल्तवा में क्यों डालना पड़ा, उसके हवाले से भी बात करेंगे। उसके साथ साथ वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी के एक बहुत बड़े जो है और एक समझ लें कि एक बड़े ओहदेदार जो है उनके खिलाफ जो है हरासमेंट का केस साबित हो गया है और उनके खिलाफ 10 लाख रुपए जुर्माना और उनको नौकरी से बर्खास्त करने के अहकाम जारी हुए हैं और ये अहकाम किसने जारी किए हैं इस हवाले से भी बात करेंगे। तो आप मेरा चैनल खुद भी देखिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए और ताकि और आपको मेरी ताज़ा तरीन वीडियोस जो है वो मिलती रहे। सूरत हाल इस वक्त अडियाला जेल में बड़ी ही अलार्मिंग बनी हुई है और किसी को समझ नहीं आ रही कि इमरान खान साहब के साथ हुआ क्या है और इमरान खान साहब क्यों जो है वो गायब थे, कहाँ थे, किस तरफ गए हुए थे। उनकी मुलाकातें जो चलती रही हैं 72 घंटे और उन मुलाकातों में जो है कौन लोग शामिल थे। तो ज़राए ने जो है अख्तर सिद्दीकी न्यूज़ को बताया है कि इन मुलाकातों में गैर मुल्की अफरादों की जो है अफराद की जो है के हवाले से बताया गया है कि वहाँ से कुछ वफूद आए थे। पहले 3 रुकनी वफद आया, फिर 4 रुकनी वफद आया, फिर 3 रुकनी वफद आया और फिर 6 रुकनी वफद की भी मुलाकात हुई। और ये मुलाकात जेल के अंदर एक ऐसी जगह पे होती रही जिसको मुसलसल राजदारी के साथ जो है वो अटेंड किया गया। वहाँ पे ड्यूटी देने वाले अमले को भी बहुत दूर रखा गया था, उनको भी करीब नहीं आने दिया गया था और चंद मखसूस लोगों के अलावा इन मुलाकातों के हवाले से किसी को भी नहीं पता था। और मुलाकातें उसमें तय क्या पाया है उस पर इंशाल्लाह फिर एक दिन 2-3 दिन गुजार के इंशाल्लाह इस पर मज़ीद डिटेल जितनी भी मेरे पास आएंगे इंशाल्लाह उस पर मैं स्टोरी आपको ज़रूर दूंगा। और उसके साथ साथ इमरान खान साहब ने जो है अब पीटीआई रहनुमाओं से भी राजदारी बरतनी शुरू कर दी है और सिर्फ 3 ऐसे रहनुमा हैं कि जिनके साथ उनका राब्ता जो है वो जो है बरकरार है। बाकी रहनुमाओं से उन्होंने मुकम्मल तौर पे राजदारी जो है वो बरतना शुरू कर दिए। यहाँ तक कि बुशरा बीवी से भी उन्होंने हालात, वाक़यात और आइंदा की आने वाली पेशरफ्त भी जो है वो उस पे जो है उन्होंने राजदारी इख्तियार कर ली है। और इन 3 रहनुमाओं में ऐसे लोग भी शामिल हैं जो उनमें से एक रहनुमा ऐसे भी है जो बज़ाहिर पीटीआई छोड़ चुके हैं मगर इमरान खान साहब के साथ मुसलसल राब्ते में है। जबकि 2 मजीद रहनुमाओं में जो है उनके हवाले से आपको जो है वो बता दें कि एक तो अली मोहम्मद खान साहब हैं और दूसरे बैरिस्टर अली जफ़र हैं। इनके अलावा बाकी तमाम रहनुमाओं से मुलाकात अगर कर भी रहे हैं, बैरिस्टर गौर समेत जिससे भी उनकी मुलाकात हो रही है, मगर वो उस हवाले से तमाम तर राजदारी जो है वो इख्तियार किए हुए है। और अब सूरत हाल ये है कि इमरान खान साहब जो है उन पे ज़्यादा एतमाद नहीं कर रहे हैं। सिर्फ जो 3 लोग हैं सिर्फ उन पे एतमाद किया जा रहा है और यही एस्टेब्लिशमेंट के साथ हर तरफ जो है उनके लिए राब्ताकार भी बने हुए हैं। और जो बात चल रही थी वज़ीर आला KPK की कि वो दरमियान में है, तो उनके ज़रिए कोई पेशरफ्त नहीं हो रही और ना ही उनके ज़रिए
اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رابطے ہیں، صرف 3 لوگوں سے کے ذریعے رابطے ہیں، اور وہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیے ہیں، اور بڑے ہی طریقے سے یہ رابطے اور تعلق اختیار کیا گیا ہے کہ جس سے کسی تک ابھی تک معلومات جو ہے وہ نہیں پہنچ پا رہی ہے۔ دوسری طرف جو ہے سپریم کورٹ کا جو آئینی بینچ ہے، جس میں جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں یہ بینچ جو ہے وہ کام کر رہا ہے، اور بڑے بڑے کیسز اس کے پاس سماعت کے لیے لگے ہوئے ہیں، اور پیر کے روز بھی ایک ایسا مقدمہ ان کے پاس آیا کہ جس کی وجہ سے بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان اور جسٹس جمال مندوخیل نے اس مقدمے کو سماعت کرنے سے معذرت کر لی، اور جس سے یہ بینچ جو ہے وہ ٹوٹ گیا ہے۔ اور یہ بتاتے چلے کہ یہ بینچ لاہور ہائی کورٹ کی جو موجودہ چیف جسٹس ہیں نیلم صاحبہ، ان کے سینیارٹی اور دیگر حوالوں سے کیس تھا، اور اس کی سماعت کے دوران جو ہے چونکہ معاملہ سینیارٹی کا ہے، اور جو ہے جمال مندوخیل صاحب جو ہیں چونکہ ججز تقرری کمیشن کے بھی ممبر ہیں، اور اس کے ساتھ امین الدین خان صاحب بھی اس حوالے سے ان کے بھی انوالومنٹ بنتی ہے، تو اسی وجہ سے ان دونوں نے اس کیس کو سننے سے معذرت کر لی ہے، اور یہ بینچ جو ہے وہ ٹوٹ گیا ہے۔ اب یہ کیس جو ہے کسی اور جو ہے آئینی بینچ میں مقرر کیا جائے گا، جس میں جسٹس امین الدین خان اور جسٹس جمال مندوخیل شامل نہیں ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آڈیو لیکس کیس کی بھی آج سماعت ہوئی ہے، جس میں اٹارنی جنرل پاکستان نے عدالت سے استدعا کی ہے کہ انہیں وقت دیا جائے کہ کمیشن کے حوالے سے حکومت سے جو ہے اس حوالے سے ہدایات حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور مزید رپورٹ جو ہے وہ دینا چاہتی ہیں، چونکہ یہ معاملہ جو ہے وہ کابینہ کے روبرو رکھا جانا تھا جو ابھی تک رکھا نہیں جا سکا، تو اس لیے حکومتی ہدایات کے بعد ہی وہ کچھ بات کر سکیں گے، جس پہ عدالت نے کہا کہ یہ پتہ کیا جائے کہ آیا حکومت اس پہ اب کمیشن بنانا بھی چاہتی ہے کہ نہیں۔ تو اس پہ اٹارنی جنرل کو جو ہے، اور جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل پیش ہوئے تھے، ان کو وقت دیتے ہوئے سماعت جو ہے وہ غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ ای او بی آئی کا کیس جو پینشنر غریب ملازمین جو سرکاری ہے ان کی پینشن سے متعلق ہے، بہت بڑا کیس ہے، اور 13 سال بعد جو ہے یہ کیس سماعت کے لیے مقرر ہوا ہے، تاہم جو ہے آئینی بینچ نے اس پہ بھی جو ہے وہ حکومت سے رپورٹ طلب کرتے ہوئے اس کی کیس کی سماعت ایک بار پھر غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے جو ہے کہا ہے کہ یہ 2013 سے زیر التوا چلا آ رہا ہے، اور لوگوں کے معاملات کا مسئلہ ہے، لوگوں کے مسائل ہے، اور اس حوالے سے اس بارے کوئی حتمی فیصلہ جو ہے ہونا چاہیے۔ تو اس پہ بعض معاملات پہ کہا گیا کہ چونکہ آپ کو معاملات بعض جو ہے صورتوں میں صوبوں کو جو ہے وہ اختیارات دیے گئے ہیں، تو صوبے اس حوالے سے دیکھیں کیا کرتے ہیں، تو اس حوالے سے عدالت نے پھر رپورٹ مانگتے ہوئے غیر معینہ مدت تک کے لیے اس مقدمے کو ایک بار پھر التوا میں ڈال دیا ہے۔ پہلے وہ 11 سال سے التوا کا شکار ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو وفاقی محتسب برائے استداد ہراسمنٹ جو ہیں انہوں نے بہت بڑے کیس کا فیصلہ جو ہے وہ سنایا ہے، اور اردو وفاقی یونیورسٹی کے جو ہے بزنس ایڈمنسٹریشن کے جو سربراہ ہیں اردو یونیورسٹی ڈاکٹر حافظ اسحاق، ان کو جو ہے حراسیت کے جو ہے الزامات پروو ہونے پر انہیں جو ہے نوکری سے برخاست کرنے اور 10 لاکھ روپے جرمانہ جو ہے کی سزا انہیں سنائی ہے۔ اور صورتحال یہ تھی کہ وہ 2010 سے ایک خاتون لیکچرر عروج ملک صاحبہ کو جو ہے، یا غالباً مالک صاحبہ ہیں، ان کو مسلسل جو ہے وہ ہراسمنٹ کا نشانہ بنا رہے تھے، اور جسمانی طور پہ بھی جنسی اور جسمانی طور پہ بھی چونکہ وہ ہراساں کر رہے تھے، تو اس وجہ سے معاملات چلتے رہے اور مختلف انکوائریاں بھی ہوتی رہی، مگر کیس کسی نہ کسی طریقے سے التوا کا شکار ہوتا رہا اور اس کا فیصلہ نہیں ہو پایا۔ تو اب جو ہے اس کا فیصلہ جو ہے وہ اس وجہ سے ہو گیا ہے کہ اس ملزم نے اپنے تمام تر معاملات سے جو ہے وہ اس نے جو ہے وہ اعتراف کر لیا ہے، اپنے اعتراف جرم کیا ہے، اور جس پر جو ہے استداد حراسیت فوزیہ وقار صاحبہ نے ان کو جو ہے وہ نوکری سے برخاست کرنے اور 10 لاکھ روپے جو ہے اس کو جرمانہ کیا ہے، اور اس جرمانے کی رقم میں سے 2 لاکھ روپے جو ہے وہ حکومتی خزانے میں اور کچھ جو ہے اس خاتون کو دیے جائیں گے جس نے یہ درخواست جو ہے وہ دائر کی تھی، اور ان کا یہ کیس جو ہے وہ آپ دیکھیں 14 سال بعد جو ہے
اس کا فیصلہ ہو پایا ہے، اور عدالتوں میں اس طرح کے مقدمات، ایک طرف میں نے آپ کو بتایا ایک کیس کو 11 سال بعد جو ہے وہ سماعت کے لیے پہلے سپریم کورٹ میں التوا کا شکار تھا، اب اسے آئینی بینچ نے بھی جو ہے التوا کا شکار کر دیا ہے اور سماعت اس کی بھی ملتوی کر دی گئی ہے۔ بڑی خبریں تھی جو آج آپ کو پیش کی ہیں، انشاءاللہ جلدی نئی خبروں کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔